बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद वअज्जिल फ़रज आले मोहम्मद। अज़ीज़ान गिरामी कदर, वाक़या करबला के बाद अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर ने कत्ल मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का बदला लेने का ढोंग रचाया। उसने ये नारा बुलंद किया और उसका ये नारा बुलंद करना ये फ़कत और फ़कत हुकूमत पर और बनु उमैया पर तसल्लुत पाने के लिए था। और इसका ये सियासी नारा सब लोगों के सामने तब आश्कार हुआ जब इराक़ में जनाब मुख्तार सकफ़ी ने बनु ज़ुबैर की हुकूमत का या अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर की हुकूमत का तख्ता उल्टा के रख दिया। तब इसकी ये मुनाफ़क़त सब लोगों के सामने आश्कार हुई और इसने फिर कातलाने हुसैन को पनाह देनी शुरू कर दी। उसके बाद सबको ये इस चीज़ का अंदाज़ा हो गया था या ये हकीकत सबके ऊपर आश्कार हो चुकी थी कि इसका कत्ल हुसैन का नारा बुलंद करना ये फ़कत इसकी एक सियासी चाल थी। और फिर जब इसने कातलाने हुसैन को पनाह देना शुरू कर दी तो ये भी एक इसकी सियासी चाल थी। जनाब मुख्तार सकफ़ी पर गलबा हासिल करने के लिए इसने तमाम कातलाने हुसैन को अपनी तरफ बुला लिया और अपनी तरफ आने की दावत दे दी। अब ये अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर ये ज़ुबैर बिन नवाम का बेटा था और माँ की तरफ से ये अब्दुल्ला इब्न अस्मा बिनते अबू बकर था, यानी हज़रत अबू बकर का ये नवासा था। अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर अस्मा का ये बेटा था। अब देखते हैं कि इसने कातलाने हुसैन के साथ जो इसने करबला के बाद ये नारा बुलंद किया था, इसने जो दावा अपना ये सबके सामने रखा था, लेकिन हुकूमतों के लालच में ये किस तरह अपने पैंतरे बदलता रहा। ये अलबिदाया वल नहाया बहुत बड़ा नाम है तारीख़ की किताबों में, तारीख़ इब्न कसीर की। इसकी ये जिल्द 7-8 है और सफ़ा नंबर 317 पर जिल्द 8 के। अब अज़ीज़ान गिरामी कदर, यहाँ पर ये हाईलाइट किया हुआ है, ये आप ज़रा गौर से मुलाहिज़ा फरमाइएगा, ये अंडरलाइन जहाँ पे किया हुआ है। अब्दुल्ला बिन यजीद और इब्राहीम बिन मोहम्मद ने, जो कि हज़रत इब्न ज़ुबैर यानी अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर की तरफ से कूफा के अमीर थे। अब आगे सुलेमान सुरद ख़ज़ई के बारे में भी लिखा हुआ है और जो कुछ बाद में होता रहा उसके बाद। अब नीचे जहाँ पर ये हाईलाइट किया हुआ है, अंडरलाइन किया हुआ है, और उमर इब्न साद मलऊन बिन अबी वक्कास इन तमाम अयाम में अपनी जान के खौफ से कसरे अमारत में अब्दुल्ला बिन यजीद के पास रात गुजारा करता था। यानी बनु ज़ुबैर की हुकूमत में ये उमर इब्न साद इब्न अबी वक्कास मलऊन ये ज़ुबैरियों की ही पनाह में बैठा करता था कि इसको शियाने को और जनाब मुख्तार सकफ़ी के जो सिपाही थे उनका डर इसको रहता था, खौफ रहता था। अब ये करबला में मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ अल-इलान ये शख्स आया था, उमर इब्न साद जिसका नाम था, और यहाँ पर ये अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर या बनु ज़ुबैर के लोग इसको अपनी पनाह में बिठा कर बैठे हुए थे। ये है जी अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर की हकीकत, उसकी असलियत के कातलाने हुसैन को वो अपने पास पनाह दिया करता था फ़कत अपनी हुकूमतों की सरहदें बढ़ाने के लिए। अब शिमर इब्न ज़िलजोशन, ये हर शख्स की ज़ुबान पर ये इस मलऊन का नाम रहता है, लेकिन लानत के साथ। अब आगे सफ़ा नंबर 339 पर हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम को कत्ल करने वाले दस्ते के अमीर शिमर इब्न ज़िलजोशन मलऊन का कत्ल, और कूफा के अशराफ मुसअब बिन ज़ुबैर यानी इसी अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर का छोटा भाई के पास बसरा भाग गए, और इन भगौड़ों में शिमर बिन ज़िलजोशन भी था। अल्लाह इसका भला ना करे। आगे ये जो मुसन्निफ़ हैं उन्होंने लिखा हुआ है, बिल्कुल अल्लाह इसका भला कैसे करेगा इस मलऊन का। अच्छा अज़ीज़ान गिरामी कदर, यहाँ पर भी देखें, ये वही बनु ज़ुबैर के लोग थे जो कातलाने हुसैन को पनाह दिया करते थे। और ये शिमर इब्न ज़िलजोशन भी, इसको भी ये इल्म था, ये अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर हो गया या ये मुसअब इब्न ज़ुबैर हो गया,
ان کو قاتلان حسین کی شدید ضرورت تھی اور ان کو ان کی منافقت کا، ان کی سیاست کا پتہ تھا قاتلان حسین کو، اس لیے یہ عبداللہ ابن زبیر کی گود میں جا کر بیٹھا کرتے تھے۔ یہ ملعون چمر بھی اسی کی طرف جا رہا تھا اور راستے میں اس کو قتل کر کے اس کو جہنم واصل کر دیا گیا تھا۔ اس کو بھی پناہ کھلے عام دی ہوئی تھی ان لوگوں نے، تو جس وجہ سے یہ ان کے پاس جا رہا تھا۔ اب اگلا حوالہ یہ تاریخ طبری، یہ اس سے بھی بڑا نام ہے اور اس کا تعارف کروانے کی مزید ضرورت نہیں ہے اس کی۔ یہ جلد نمبر 100 ہے اور صفحہ نمبر 100 پورے پر۔ اب یہاں پر لکھتے ہیں جی، مصعب کے مختار پر حملہ کرنے اور مختار کے قتل ہونے کا بیان۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ جب شبس، اب یہ شبس اس کا پورا نام شبس بن ربیع تھا اور یہ بھی بدبخت ملعون تھا جو کربلا میں مولا حسین علیہ السلام کے خلاف اس نے بھی نمایاں کردار ادا کیا تھا۔ جب شبس بصرہ میں مصعب کے پاس آیا تو اس کی حالت یہ تھی کہ ایک خچر پر سوار تھا، اس کی دم اور کان کے کنارے قطع کر دیے گئے تھے، اپنی قبا کو بھی چاک کر دیا تھا اور پکار رہا تھا یا غوث یا غوث۔ کس کو پکار رہا تھا؟ یہ مصعب ابن زبیر کو، کہ میری فریاد درسی کیجئے۔ مصعب کو اس کی اطلاع ہوئی تو لوگوں نے ان سے کہا کہ یہ ایک ایسے شخص دروازے پر کھڑا ہوا ہے اور اپنی فریاد رسی چاہتا ہے، اور اس کی حالت یہ تھی قبا پھٹی ہوئی تھی اور اس طرح اس کے خچر کی دم اور کان کاٹ لیے۔ مصعب نے کہا بے شک یہ شبس بن ربیع ملعون ابن ملعون ہے، اس کے سوا اور کوئی یہ حیت نہیں بنا سکتا، اسے اندر بلا لو۔ کون کہہ رہا ہے؟ یہ مصعب ابن زبیر۔ کس کو؟ شبس بن ربیع کو۔ شبس اندر آیا، کوفے کے اور سربر آوردہ اشخاص بھی مصعب کے پاس آئے، اپنے آنے کا حال بیان کیا، مصیبت کی داستان سنائی اور کہا کہ ہمارے غلام اور آزاد غلام ہم پر چڑھ آئے ہیں، اب آپ ہماری اعانت کیجئے اور ہمارے ساتھ مختار پر فوج کشی کیجئے۔ اب آگے نیچے لکھا ہوا ہے کہ محمد بن اشس بن قیس، یہ بھی ملعون ابن ملعون اور ملعون ابن ملعون تھا، اور یہ خیر سے حضرت ابو بکر کا یہ بھی سگا رشتہ دار تھا، اور اب ظاہری بات ہے یہ ان کا بھی، یہ مصعب ابن زبیر یا عبداللہ ابن زبیر کا بھی قریبی رشتہ دار تھا، تو یہ لوگ بھی اس کے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ عزیزان گرامی قدر، کربلا کے بعد اس عبداللہ ابن زبیر نے اور اس کے بھائی یہ مصعب ابن زبیر نے، ان دونوں نے قتل حسین کا ڈھونگ رچایا ہوا تھا، اور جب کوفہ میں یا عراق میں جب یہ بنو زبیر کی حکومت جو تھی یہ بن چکی تھی، آ چکی تھی، اور جناب مختار ثقفی نے جب ان کی یہ عبداللہ ابن زبیر کی اور بنو زبیر کی حکومت کو کوفے سے یا عراق سے نکال پھینکا، تو اس وقت قاتلان حسین کو اس چیز کا علم ہو چکا تھا کہ اب مصعب ابن زبیر یا بنو زبیر یہ جناب مختار ثقفی کے اب یہ کھلے دشمن ہیں، تو لہٰذا ان سے ہی اب پناہ طلب کی جائے، اور ان بنو زبیر کی، عبداللہ ابن زبیر کی، مصعب ابن زبیر ملعون کی، ان لوگوں کی منافقت تب سب کے سامنے آشکار ہوئی جب ان لوگوں نے قاتلان حسین کو اپنی گود میں بٹھانا شروع کر دیا۔ اب لوگوں کو اندازہ ہو رہا ہوگا، یا جو لوگ اب حقیقی تاریخ کو کھنگال رہے ہیں ان کو اس چیز سے اب اندازہ ہو چکا ہوگا کہ جناب مختار ثقفی پر جو جھوٹے اور بے بنیاد الزامات لگائے جاتے ہیں وہ کن لوگوں کو بچانے کے لیے لگائے جاتے ہیں۔ یہ اس طرح کے یہ سارے پروپیگنڈے، یہ مصعب ابن زبیر یہ کذاب ابن کذاب تھا، اس طرح کے لوگ اس طرح کے پروپیگنڈے جناب مختار ثقفی کے بارے میں اٹھایا کرتے تھے۔ یہ ایک اور روایت میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، یہ اسی تاریخ طبری کی ہے، اور صفحہ نمبر 113 پر۔
اب عزیزانہ گرامی قدر، آپ خود یہاں پر پاز کر کے ملاحظہ فرما لیجئے گا کہ جو جناب مختار ثقفی پر جھوٹے اور بے بنیاد الزامات لگتے آئے ہیں، یہ مصعب کی کذب بیانی تھی، اور یہ کذب بیانیوں کی وجہ سے یہ عبداللہ ابن زبیر، مصعب ابن زبیر وغیرہ نے اپنی حکومتیں چمکائی ہوئی تھیں جہاں تک بھی یہ چمکا سکے تھے۔ تو پھر یہ وہی مصعب ابن زبیر ہے اور عبداللہ ابن زبیر، ان لوگوں کو وہ ایک اور ملعون تھا حجاج بن یوسف، ان لوگوں نے بھی پھر ان لوگوں کا حشر بہت برا کیا تھا۔ برحال وہ بھی ملعون ابن ملعون تھا جس کا نام حجاج بن یوسف تھا۔ اور یہ بنو زبیر کے لوگ یہ تو شروع سے ہی کس بیانیاں کرتے آئے ہیں، کذاب لوگ تھے یہ، تو اس طرح کے جو لوگ تھے یہ شیعان علی کو قتل کرتے آئے ہیں اور قاتلان حسین کو یہ پناہیں دیتے آئے ہیں۔ تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ سیاست کی غلاظت میں جس طرح یزید ابن معاویہ غرق تھا، اسی طرح یہ عبداللہ ابن زبیر جیسے لوگ بھی یزید کی مانند ہی سیاست میں غرق تھے۔ تو ظاہری بات ہے ان لوگوں کا حشر بھی بالکل ایک ہی جیسا ہے، کیونکہ ان دونوں کے کام اور کرتوت بھی ایک جیسے ہوا کرتے تھے۔